السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بہت ہی افسوس انتہائی رنج و غم کے ساتھ یہ خبر سنی گئی ہے کہ آمبور میں جناب مائلپ رشید احمد صاحب کا انتقال ہو گیا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. جناب عبد الرشید صاحب مرحوم مائلپ عبد الحادی صاحب کے بڑے بیٹے اور جناب حاجی مائلپ نثار احمد صاحب مائلپ بشیر احمد صاحب مائلپ مرحوم نذیر احمد صاحب مائلپ فیروز احمد صاحب اور مائلپ امتیاز احمد صاحب کے بڑے بھائی ہیں. جناب کڑوالم شہاب الدین صاحب اور انجینئر وی ایم فیضان احمد صاحب کے سسر تھے. جنازہ ہیرو شو روم کے سامنے صلاح الدین نگر میں کین والے مختار احمد صاحب کے گھر میں رکھا گیا ہے. یہ بھی خبر ہے کہ مرحوم کی نماز جنازہ نیلی کھیت مسجد میں بعد نماز ظہر ادا کی جائے گی. یہ ایک اور بات بھی عرض کرنا ہے مجھے. ان کی تین بہنیں ہیں اور مرحوم عبد الرشید صاحب کئی سال پہلے حج بھی کر چکے ہیں, وہ حاجی تھے. دعا ہے کہ اللہ مرحوم کی مغفرت فرمائے اور ان کی تمام اہل و عیال صبر جمیل عطا کریں. خدا حافظ. فی امان اللہ.